اللہ تعالیٰ کا بڑا احسان ہے کہ جس میں چھ دن میں قرآن پاک کو حضرت سر تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیے اور جو حضرات یہاں پر آپ کا سماج کیے وہ بھی قابل مبارکباد ہیں. یہ سلسلہ پچھلے دو تین سالوں سے یہاں پر چل رہا ہے. میں دل کی گہرائیوں سے حضرت رضوان صاحب کو جا کر مبارکباد دیتا ہوں اور حضرت کی پیش کردہ ایوارڈ چھ شب شبینہ 2023 اویلی فنکشن ہال ادونی حافظ سید رضوان قادری مصباحی روزہ مقام پارے سنائیں ان کی شہادت حاصل کیے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کے سنانے کو قبول فرمائیں اور قاضی صاحب کی طرف سے جو ہے یہ ایوارڈ حضرت کی خدمت میں دیا. الحمد لله الحمد لله الواحد القهار الفرد الجبار رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار والصلاة والسلام على سيد البشر وشفيع المشفع في المحشر ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المتقي. تمہیں مبارک باد دیتا ہوں حضرت سید محمد رضوان قادری المصباحی صاحب کو کہ انہوں نے چھ دن میں مکمل قرآن پاک سنایا. حضور محدث دکن حضرت سید شاہ عبداللہ سید شاہ عبداللہ علیہ رحمت و رضوان فرماتے ہیں لکھتے ہیں اپنی کتاب کے اندر حضرت عبداللہ شاہ صاحب نقشبندی علیہ رحمت کا تذکرہ میں آپ کے سامنے کر رہا ہوں. آپ لکھتے ہیں کہ حضرت امام یافعی رحمت اللہ تعالی علیہ نے دیکھا کہ قبرستان میں کچھ لوگوں نے ایک میت کو دفن کیا, کچھ پٹکنے کی آواز آئی. جیسے کچھ پٹکنے کی آواز آئی تھوڑی دیر میت یہ جو مردہ تھا یہ قرآن پاک کی بہت تلاوت کیا کرتا تھا, قرآن پاک کو بہت. تو یہ قرآن پاک کو کتے کی شکل میں باہر نکال کر پھر رسول محتشم حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے اور امت کا امان رمضان میں ہے. جب تک امت مصطفیٰ رمضان کی اور قرآن کی عظمت کو سنبھالیں گے, قرآن کی عزت و عظمت کرتے رہیں گے تو تب تک یہ امت امان میں رہے گی. اللہ جل مجدہ الکریم سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سارے مسلمانوں کی حفاظت فرمائے, آسمانی و زمینی بلاؤں سے محفوظ رکھے. میں پھر ایک بار جو ہے ہمارے حافظ محترم عالی جناب سید محمد رضوان قادری مصباحی صاحب کا اور آپ تمام حضرات کا کہ آپ نے جو ہمت اور جو آپ نے حوصلہ دکھایا ہے یہ واقعی قابل مبارکباد کے لائق ہیں آپ لوگ. اس لیے کہ آج کے زمانے میں آدمی تو گھنٹوں انٹرنیٹ پر گزار دیتا ہے, آدمی گھنٹوں جو ہے کسی